स्पीकर, मेरा ज़ेर कायदा 101 अलिफ के तहत जो इंज़िबातकार बलूचिस्तान सूबा असम्बली मजरिया 1974 का एक तहरीक है जिसका उन्वान है इंजीनियर्स का सर्विस स्ट्रक्चर वाज़ा करने से मुतल्लिक तफसीलात। क्या वज़ीर महकमा मुलाज़मत नज़्म व नस्क अज़राए करम मुतल्ला फरमाएंगे? अलिफ, क्या ये दुरुस्त है कि बलूचिस्तान असम्बली ने एक मुश्तरका करारदाद नंबर 165 बाबत सूबाई बलूचिस्तान में इंजीनियर्स का सर्विस स्ट्रक्चर वाज़ा करने से मुतल्लिक पास किया था? बे, अगर जुज़ अलिफ असबात में है तो इस अवामी नौइयत के आमिल मामले से मुतल्लिक हुकूमत की जानिब से क्या इक़दामात उठाए गए हैं? शुक्रिया। इस बारे में अपना मौक़िफ़ फरमाएं। अगर मैं इसमें तफसील थोड़ी सी, इसमें कोई इतना टेक्निकल मामला नहीं है, बड़ा सिंपल है। पाकिस्तान में जितने भी सर्विस में हमारे लोग हैं, चाहे वो पुलिस सर्विस के हों, अपना सेक्रेटरीट सर्विस के हों, डीएमजी ग्रुप पे हो, कस्टम के हों, फॉरेन के हों, सबका अपना एक सर्विस का स्ट्रक्चर होता है और उनके अपने कैडर्स होते हैं। लेकिन बड़ी बदकिस्मती है कि बलूचिस्तान में इंजीनियर्स का बड़ा अहम किरदार रहा है। मैं खुद बाय प्रोफेशन एक इंजीनियर हूँ, एग्रीकल्चर इंजीनियर। इंजीनियर हमारे जो बलूचिस्तान के एसोसिएशन के चेयरमैन, उनके तमाम अरकान भी इस वक्त यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। ये गुज़िश्ता असम्बली में भी जब ये आया था, इस पर करारदाद पास हुई और उस करारदाद के तहत फिर स्टैंडिंग कमेटी, ये बाकायदा एक स्पेशल कमेटी को भेजी गई। स्टैंडिंग कमेटी को 5 जून 2018 को फिर इसमें एक सिफारिशात भी मुरतब की गई और वो सिफारिशात ये हैं कि चूँकि सूबे बलूचिस्तान के किसी महकमे में इंजीनियर्स के लिए सर्विस स्ट्रक्चर अभी तक वाज़ा नहीं की गई है, इसलिए मजलिस मुश्तरका तौर पर हुकूमत बलूचिस्तान से सिफारिश करती है कि इंजीनियर्स का सर्विस स्ट्रक्चर वाज़ा करने के लिए अमली इक़दामात उठाए ताकि सर्विंग इंजीनियर्स के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर हो सकें और उन्हें सर्विस और तजर्बात के समरात मिल सके। तो सर्विस स्ट्रक्चर ना होने के सबब जाम साहब खुद अभी इस वजारत के जो हैं इस वक्त के निगरान भी हैं, उसका सबसे बड़ा नुकसान सूबे को ये रहा है कि जितने भी टेक्निकल और प्रोफेशनल इंजीनियर्स हैं वो बलूचिस्तान में जितने भी बड़े टेक्निकल पोजीशन हैं उसको कभी ऐड भी नहीं कर पाते हैं। यानी वो अपने ही महकमे का, यानी कम्युनिकेशन एंड वर्क्स का, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग का, इरीगेशन में या जिस भी शोबे से भी काफ़ी इंजीनियर्स होके आए हैं, हार्डली उनको जो है वो सेक्रेटरी लेवल की पोजीशन तक पहुंच ही नहीं पाते या उनको ये मौका ही नहीं दिया जाता क्योंकि जी आप एडमिनिस्ट्रेटिव या कोई सिविल सर्विसेज स्ट्रक्चर से आपका ताल्लुक नहीं है। तो जब एक तो ये है कि वो उनमें वो ख्वाहिश, उनकी वो मेहनत, उनकी वो लगन जो है वो जितनी उन्होंने सूबे में की है उसका उनको रिवार्ड नहीं मिलता। दूसरी सबसे बड़ी सर्विस स्ट्रक्चर ना होने के बायस जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि बलूचिस्तान में एक कल्चर रहा है कि 12 ग्रेड के आदमी को 18 ग्रेड की जो है पोस्ट पर बिठाया गया है। मैं एक छोटी सी मिसाल दूं अपने एक ज़िले का। ज़िले खारान में 7 साल तक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को सिविल इंजीनियर के एक्सीएन के पोस्ट पे, यानी 16 ग्रेड या 17 ग्रेड वाले को 19 ग्रेड के पोस्ट पे 7 साल तक बिठाया गया। 4.5 अरब 5 अरब का काम उसके ज़रिए से एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर या मैकेनिकल इंजीनियर के ज़रिए से सिविल इंजीनियर का करवाया गया, जिसमें ना क्वालिटी रही, ना क्वांटिटी की एश्योरेंस है, ना जो उसमें जो जितने भी वो क्या कहते हैं कि प्रोसीजर्स हैं वो भी रूल्स, रेगुलेशन और इंजीनियरिंग वो स्टैंडर्ड्स के मुताबिक नहीं होते। तो जाम साहब बिलखुसूस स्पीकर साहब के तवस्सुत से मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि बलूचिस्तान में ये जो कल्चर था इसको ख़त्म करने के लिए हम आपका साथ देंगे कि आप कम ग्रेड के अफसरान को सियासी बुनियादों पर, नेपोटिज्म की बुनियाद पर, सिफारिश की बुनियाद पर जो हैं आला ओहदों पर उनके सीनियर्स के अगेंस्ट तैनात नहीं करेंगे। ये उनकी बहुत बड़ी उसना शिकनी होती है और ये सर्विस स्ट्रक्चर रिफॉर्म जब आएंगे ये इंजीनियर्स की इस मसले को भी शायद हमेशा के लिए एड्रेस करें। दूसरी बात यह है कि बलूचिस्तान में इस वक्त इंजीनियर्स को जो दरपेश मसाइल हैं, 3700 के करीब इंजीनियर्स बेरोजगार हैं। मैं उस दिन ये सवाल लाया था तो जवाब नफी में आया था सर्विस एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन SNJD की तरफ से। एक सूबे में 3700 इंजीनियर्स हैं, हमारे पास इंजीनियर्स की एकेडमी नहीं है, इंजीनियर्स को ट्रेन करने का कोई इदारा नहीं है, हमारे पास नई जो क्या कहते हैं वो टेक्नोलॉजीज आ रहे हैं, पोर्ट एंड शिपिंग आ रहा है, सीपैक के हवाले से रोड, एनर्जी, इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, ग्रिड स्टेशन। अभी आपको कोई 5-6 साल के लिए इंजीनियर्स बनाने नहीं पड़ेंगे। मैंने वाइस चांसलर
خزار یونیورسٹی سے بھی بات کی تھی، مائنز اینڈ منرلز کے ضمن میں نے کہا 3700 انجینئرز کو اگر روزگار نہیں دے سکتے، ان کو 9 مہینے کے 11 مہینے کے کرش کورسز پہ آپ باہر بھیجیں، اور 9 مہینے کا 6 مہینے کا ڈپلومہ لے کے یہ آپ کے پورٹ اینڈ شپنگ میں جا سکتے ہیں، انرجی سیکٹر میں جا سکتے ہیں، انفراسٹرکچر کے سیکٹر میں جا سکتے ہیں، اس کے علاوہ ونڈ انرجی ہے جو پاور میں ہے، سولر انرجی میں. تو انجینئرز کو ہمیں بلوچستان والوں کو خود مل بیٹھ کے کچھ انوویشن کرنی پڑے گی، ورنہ ہمارے بچے سیکٹریٹ میں چاول چولے کھا کے جو ہیں وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں. یہ بدقسمتی ہے بلوچستان کی. تو یہ سروس اسٹرکچر انکلوڈنگ انجینئرز کے حوالے سے ایک جامع پالیسی کی ضرورت ہے. ہم اس میں آپ کا ساتھ دیں گے. انجینئرنگ کو جو ہمارا بلوچستان کے جو ہیں سارے انرجیٹک لیڈرشپ ہے وہاں بیٹھی ہے، وہ بھی اس میں بعد میں آپ کا ساتھ دیں گے. اختر حسین انجینئر ہیں، زمرک صاحب میرے بھائی انجینئر ہیں، اکبر لانگو صاحب یہاں بیٹھے ہیں وہ انجینئرز ہیں. تو یہاں پہ آلریڈی انجینئرز کی آپ کا پتہ نہیں ہے بابر بھائی؟ اچھا چلو، میں نے کہا شاید آپ کو بھی اس لسٹ میں ڈال دیں. تو یہ ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انجینئرز کو انسینٹیوز دینے پڑیں گے. ہارڈشپ الاؤنس ہے جس طرح کے پی کے میں اور باقی صوبوں میں شروع کیا ہے، اور پھر اس کے بعد اکاؤنٹیبلٹی. میں خود اس کے حق میں نہیں ہوں، بلکہ میں انجینئرز کے کنونشن میں گیا، میں نے کہا اب جب بھی میں پڑھتا ہوں، لکھتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو میں جب گزرتا ہوں خواران سے کوئٹہ آتے ہوئے میں سارے ٹنلز کو اور ان ٹنلز پہ لگے ہوئے انجینئرز کے نام دیکھتا ہوں، مجھے آج تک بلوچستان کے کسی انجینئر کا شاہکار نظر نہیں آ رہا. اور ان کے جواب بھی بڑا پازیٹیو تھا. تو میں نے کہا بلوچستان اس وقت ترقی تعمیر کے عمل سے گزر رہا ہے. بلوچستان کے انجینئرز بلوچستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ، اکنامک لیڈرشپ کے ساتھ مل کر بلوچستان کو ایک شاہکار، ایک نمایاں اور یہ کیا کہتے ہیں کہ ماڈرن پروونس، ایک ریجن بنائیں. اور اس میں انجینئرز کی کنٹریبیوشن بڑی ہو سکتی ہے. ہم تصور پیش کر سکتے ہیں، خیال پیش کر سکتے ہیں، ڈیزائننگ، ڈیولپمنٹ، انفراسٹرکچر کی وہ کیا کہتے ہیں کہ تعمیر و ترقی انجینئرز کا کام ہے. تو انہوں نے کہا جناب والا جب 12 گریڈ کے افسر کو، انجینئر کو آپ 18 گریڈ کے انجینئر کی جگہ پہ بٹھائیں گے تو آپ کو شاہکار کیا ملے گا؟ یہ جو 23 سے شاہکار ہیں وہ سارے ٹوٹ پوچھ کا شکار ہو جائیں گے. اور ان کی بات بالکل درست تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے اندر پولیس والے میرے پاس آئے، ان کے سروس اسٹرکچر کا ایشو ہے. بی ڈی اے میں کوئی تقریباً 9 سے 10 سال سے انجینئرز، سب انجینئرز اپوائنٹڈ ہیں، ان کی ریگولائزیشن کا ایشو ہے، وہ ابھی تک ریزالو نہیں ہو رہا. تو بلوچستان میں سروس اسٹرکچر میں کافی بہت ایشوز ہیں، انجینئرز کے، ڈاکٹرز کے، بے روزگاروں کے. جام صاحب پرٹیکولرلی سروس اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن کا شعبہ آپ کے پاس ہے. تمام اداروں کے جن کے یونین ہیں، ایسوسیشنز ہیں، ان کو بھی ہم بلا لیں گے. اینڈ لیٹس ہیو اے ڈیٹیل کمپریہنسو پلان فار بلوچستان. بلوچستان کی تعمیر و ترقی سیاسی لوگ ویژن دے کے کریں گے، اور ہمارے انجینئرز اپنے ہاتھوں میں کیا کہتے ہیں کہ بیلچہ، دستہ اور نقشے اٹھا کر اس بلوچستان کی تعمیر کر سکتے ہیں. اور مجھے امید ہے اس میں ہم سب ایک ساتھ ہوں گے. شکریہ جناب اسپیکر. شکریہ ثنا بلوچ صاحب. تھینک یو ویری مچ آنریبل چیئر. ثنا صاحب نے ایک بڑے رائٹلی چیز کی طرف آئیڈینٹیفیکیشن کی ہے، اور اسٹرکچرل جتنے بھی سروسز ہیں بلوچستان میں کنسرننگ انجینئرس کا ہو یا دوسرے محکمے ہو، میرے خیال بہت سارے ٹائم میں ان پہ کوئی خاص پیش رفت، کوئی کار یا کوئی پلاننگ کا اسٹریٹجی نہیں بنایا گیا. ہمارے کولیگ بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ میں محترم جناب اسد بلوچ صاحب، بلکہ کچھ تقریباً مہینے پہلے اسی طرح 2-3 سیکٹرز تھے، خاص کر کچھ چیزوں میں سروس اسٹرکچر بنا بھی ہے، کچھ محکموں میں بہت سارے لیول تک بنا بھی نہیں ہے. جیسے ایگریکلچر کے حوالے سے اگر ہم دیکھ لیں تو وہ سٹل ان کا جو پراپر اسٹرکچر ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. تو اس طرح کی جب کیپیسٹیز کو ہم ڈیولپ نہیں کرتے اور پراپر ان کی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں کرتے کہ ان کا پورا ایک فارمیشن کیسی ہونی چاہیے، پھر ٹائم ٹو ٹائم پھر ہمیں ٹائم سکیل اور ایسی چیزوں کا بھی فیس کرنا پڑتا ہے، اور کنسرنڈ لوگوں کا ان سب پوسٹس پہ ہونا بھی ایک بہت بڑا سوالیہ بن جاتا ہے. میں ڈو اگری کروں گا اس طرح کی انیشیٹیوز جس طرح لی گئی ہیں، ہمیں یہ اسٹرکچرل ریفارمز جو ہیں جو ہمارے اداروں کے اندر ہر لحاظ سے جن کی ضرورت ہے، چاہے وہ لاس کے ہوں، چاہے وہ لیجسلیشن کے ہوں، چاہے وہ اوور آل ہیومن ریسورس کیپیسٹی ڈیولپمنٹ کے لیے ہوں، یا اسی طرح ڈپارٹمنٹس کے اندر ڈفرینٹ فارمیشنز کی طرف ہوں، ان پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. سیکٹری ایس این جی ڈی آلریڈی اس پہ ایک کسی حد تک کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے ہمارے جو نیکسٹ کیبنٹ ہوگا اس کے اندر ان ساری چیزوں پہ ایک پریزنٹیشن بھی ضرور آئے گی جس میں یہ ڈیفائن کیا جائے گا کہ واٹ وے فارورڈ ہونا چاہیے، اور اسی طرح پھر انشاءاللہ وہ طریقہ کار یہاں اسمبلی تک بھی آئے گی اور کنسرن اسٹینڈنگ کمیٹی بھی جو ہوگی اس تک بھی پیش ہوگی. تو میں ڈیفینیٹلی ان چیز کی ہر حوالے سے تائید بھی کرتا ہوں، اور اس کو سیکنڈ بھی کرتا ہوں کہ ہم جب تک
ان ساری چیزوں کو ایک میکنائزڈ وے میں ایڈریس نہیں کریں گے. کیپنگ دا نیڈز آلسو. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ سی پیک کے حوالے سے اگر ہم یہ ساری چیزوں کو آنے والے دور میں بلوچستان میں دیکھ رہے ہیں تو ہمیں ابھی جاب اسپیشلائزیشنس کو بھی بڑا فوکس کرنا پڑے گا. ہم بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کنسرن ان ڈگریز کے ساتھ ان کوالیفیکیشنز کے ساتھ اگر پڑھ رہے ہیں تو ان کی جاب کو